جی عدنان بھائی، آپ کو یہ ہماری محفل حسن ہم جماعتی کی چوتھی ہے، کیسی لگی؟ بہت مزہ آیا، لفظوں میں بیان کرنا مشکل ہے، بتا اس وقت میرا میرا دل کرتا ہے کہ کاش میرا بھی گھر یہاں پہ ہوتا۔ اچھا، میں نے سوچا کہ آپ کہہ رہے کاش کہ میں بھی زینی ہوتی۔ استغفر اللہ، اب ہم بات کریں گے کیا کہہ سکتا ہوں کہ میرا گھر یہاں پہ ہوتا، سب سے ساتھ روز ملاقات ہوتی۔ چپ کر منڈو جناب، نوید بخاری صاحب، ماشاء اللہ بہت اچھی لگی ہے، یہ سارا آپ کا، باجو عبدالواحد صاحب، شاہ صاحب، عمران لوگوں صاحب، اور آج کی یہ محفل بہت اچھی محفل ہو رہی ہے۔ جی جی جناب، محمد سرور صاحب ٹرمینیٹر 2 کے ولن، جناب ان سے پوچھیں گے کہ ان کو یہ محفل حسن ہم جماعتی چوتھی ہے، ان کے بارے میں کیا تاثرات؟ ٹرمینیٹر 4 بھی آ گئی ہے، بہت ہی خوبصورت، بہت ہی یادگار لمحات۔ چلیں ٹھیک، بہت شکریہ۔